आज़ाद डिजिटल के साथ मैं हूं इमरान वसीम। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम की जो हमारी बड़ी खबर है उस खबर की तफसीलात पे आने से पहले अगर हम इस वक्त सोशल मीडिया की बात करें तो सोशल मीडिया पे बहुत ज़्यादा वबेला किया जा रहा है बानी तहरीक-ए-इंसाफ इमरान खान के हवाले से, और उस वबेले में, उस प्रोपेगेंडे में बानी तहरीक-ए-इंसाफ इमरान खान को सुपरमैन के तौर पे पेश किया जा रहा है। अब ये वबेला कौन कर रहा है, प्रोपेगेंडा क्या चल रहा है, ये कुछ बड़ी दिलचस्प और अहम तफसीलात हैं। इससे अपने ब्लॉग का आगाज़ करेंगे और इसके बाद जो तहरीक-ए-इंसाफ और इमरान खान से जुड़ी बड़ी अहम खबर है, जो पीटीआई को बड़ा अहम झटका लगा है और एक पेशकश की गई है, एक सवाल उठाया गया है। उस सवाल पर अगर इंक्वायरी होती है जिसमें बानी तहरीक-ए-इंसाफ इमरान खान को भी प्रोब किया जाएगा, उनको भी इंक्वायर किया जाएगा, तो दूध का दूध पानी का पानी कैसे हो सकता है, और वो इंक्वायरी इमरान खान के लिए कैसे शर्मिंदगी और सियासी मौत का बाइस बन सकती है। इस खबर की तफसीलात पर भी आगे चल के हम बात करेंगे। लेकिन जैसे मैंने कहा कि सोशल मीडिया पे जो बानी तहरीक-ए-इंसाफ इमरान खान के लिए वबेला और प्रोपेगेंडा किया जा रहा है और इमरान खान को एक सुपरमैन के तौर पे, एक बड़े दलेर लीडर के तौर पे पेश किया जा रहा है, वो वबेला क्या है? वो वबेला नाज़रीन ये किया जा रहा है भगोड़े गीले तीतर इमरान रियाज की तरफ से कि जो एनसीसीआई की टीम इमरान खान से इंक्वायर करने के लिए गई थी, इंक्वायरी करने के लिए गई थी या इन्वेस्टिगेशन के लिए गई थी कि इमरान खान साहब का जो एक्स का अकाउंट है वो कौन ऑपरेट कर रहा है, कहां से ऑपरेट हो रहा है। तो गीला तीतर इमरान रियाज खान अपने ब्लॉग में कहता है कि इमरान खान उस इंक्वायरी कमेटी के सामने, इंक्वायरी टीम के सामने डट गए और खान साहब ने किसी का नाम नहीं बताया। अब ये खान साहब की जो दलेरी है, दलेरी का खान साहब का जो है मतलब मयार ये है कि खान साहब ने जो इनकार कर दिया और उनका जो एक्स का अकाउंट है कौन इस्तेमाल करता है, खान साहब ने नाम नहीं बताया, तो ये खान साहब की दलेरी है। अब खान साहब की दलेरी तो सबके सामने है कि जब खान साहब जेल में नहीं थे, तोशाखाना केस में खान साहब की गिरफ्तारी नहीं हुई थी, खान साहब जिस अदालत में भी पेश होते थे अपने सर पे काले रंग की बाल्टी लेके पेश हुआ करते थे। इतना खान साहब को खतरा होता था, बल्कि अदालतों में तो बानी तहरीक-ए-इंसाफ इमरान खान जाते ही नहीं थे। खान साहब कहते थे कि सिक्योरिटी कंसर्न है, मैं अदालतों में पेश नहीं हो सकता, मुझे जो है वो लाइफ थ्रेट्स हैं। तो वो कैसी दलेरी थी कि खान साहब बाल्टी रख के जो है वो अदालतों में पेश होते थे। चले हमारे इस एनालिसिस को, ये जो फैक्ट्स मैंने आपके सामने रखे हैं, इसे भी आप एक लम्हे के लिए साइड पे रख दें। खान साहब का रिकॉर्ड पे इंटरव्यू मौजूद है। जब 2007 में अदलिया बहाली की तहरीक चल रही थी तो यही इमरान खान साहब थे जो उस अदलिया आज़ादी की तहरीक में बड़े पेश थे, जो अदलिया की आज़ादी की तहरीक का अव्वल दस्ता था उसमें शामिल थे। लेकिन जब परवेज मुशर्रफ की जानिब से क्रैकडाउन किया गया, अदलिया बहाली की तहरीक के जो सरगना थे उनको गिरफ्तार करने का हुक्म दिया गया, तो खान साहब का इंटरव्यू रिकॉर्ड पे मौजूद है, खान साहब का वीडियो स्टेटमेंट रिकॉर्ड पे मौजूद है कि जब पुलिस मेरे घर बनी गाला पहुंची तो मैं घर से निकल गया था, मैंने अपने जूते भी नहीं पहने थे, मैंने बनी गाला की जो दीवार थी वो फलांगी और मैं वहां से फरार हो गया था। तो ये तो खान साहब की दिलेरी है। और ये जो गीला तीतर मफरूद भगोड़ा इमरान रियाज खान है, ये अपने ब्लॉग्स में बैठ के ऐसी बेरफ्त बातें ही कर रहा होता है। यानी आप अंदाजा करें, अपने ब्लॉग्स में बैठ के जो उसके सुनने वाले हैं उन्हें हकाइक से बरक्स जो है वो गलत मालूमात दे रहा है, झूठा बयानियां बना रहा है। अब इमरान रियाज खान अपने ब्लॉग में कहता है कि ये जो 26वीं आईनी तरमीम हुई है, 26वीं आईनी तरमीम से पहले जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चीफ जस्टिस बनने थे मोहसिन अख्तर कियानी साहब, उनको चीफ जस्टिस नहीं बनाया गया। जो सुप्रीम कोर्ट में मंसूर शाह साहब चीफ जस्टिस बनने थे उनको जो है वो चीफ जस्टिस नहीं बनाया गया, किसी और को बना दिया गया। लाहौर हाई कोर्ट में किसी और ने चीफ जस्टिस बनना था, लेकिन नून लीग ने अपनी एक खातून को, अपनी एक सपोर्टर आलिया नीलम को जो है वो लाहौर हाई कोर्ट का चीफ जस्टिस बना दिया। अब ये हकाइक के बरक्स बात कर रहा है। हकाइक ये नहीं है। अगर ये सहाफी होता तो ये बताता कि ये जो 3 नामों से किसी एक के चीफ जस्टिस का नाम, जो इंतखाब का जो मामला था, ये प्रपोजल किसने दिया था? ये जस्टिस मंसूर शाह साहब ने दिया था कि हाई कोर्ट में जो सीनियर जज है उसे आप आंखें बंद करके चीफ जस्टिस ना बनाएं, बल्कि जो 3 जज हैं हाई कोर्ट के, जिस हाई कोर्ट में भी आपने चीफ जस्टिस लगाना है उसके 3 सीनियर जजेस में से एक का इंतखाब होना चाहिए। ये प्रपोजल मंसूर शाह साहब ने दिया था कि हाई कोर्ट में आप सीनियर प्यूनी जज को चीफ जस्टिस क्यों लगाते हैं, उसका तो राइट नहीं बनता। ये तो सीनियर जजेस में से किसी एक का हक होता है, और जो सीनियर जजेस हैं वो पहले 3 सीनियर जजेस होते हैं। तो मंसूर शाह साहब के प्रपोजल के ऊपर लाहौर हाई कोर्ट में आलिया नीलम साहबा को बनाया गया।
اس کے بعد جب یہ بات اپنے ایک اور بات وہ کرتے ہیں عمران ریاض خان کہ یہ جو سرفراز ڈوگر صاحب ہیں انہیں چیف جسٹس یحییٰ افریدی صاحب لے کے آئے ہیں. اب یہاں پر بھی آئینی طور پہ اور حقائق کے برعکس یہ بات کر رہا ہے. جو سرفراز ڈوگر صاحب کا تبادلہ ہوا ہے وہ صدر پاکستان کے اختیار کے تحت ہوا ہے. کسی جج کو ٹرانسفر کرنا یہ صدر پاکستان کا اختیار ہے. اور جو دوسرا وہ ایک غلط بیانی کرتا ہے عمران ریاض خان، گیلا تیتر، مفرور بھگوڑا، جو دھلیری کے بھاشن دیتا ہے، خود مفرور ہے، کہتے تھے 26ویں آئینی ترمیم میں جو تبدیلی کی گئی اس تبدیلی کے نتیجے میں ڈوگر صاحب کو اسلام آباد ہائی کورٹ میں ٹرانسفر پہ لایا گیا. 26ویں آئینی ترمیم میں تو ججز کے ٹرانسفر کے حوالے سے کوئی ترمیم ہی نہیں کی گئی. اب آپ اس کے بلاگ کی حقیقت کا، اس میں بیان کی گئی باتوں کا جو سچ ہے کہ کتنا سچ ہے کتنا جھوٹ ہے، آپ اس کا اندازہ کر سکتے ہیں. میری نظر میں تو وہ جھوٹ کے علاوہ اپنے ویڈیو لاگ میں کوئی بات کرتا ہی نہیں ہے. اب اس نے ایک نیا سوال اٹھایا ہے کہ یہ جو توشہ خانہ کی ڈیٹیل پچھلے 2 دن سے سامنے آئی ہے کہ وزیر اعظم نے کون سا تحفہ لیا، مریم نواز کو کون سا تحفہ ملا، کابینہ کے کس کس رکن کو کون سا تحفہ ملا جو کہ توشہ خانہ میں جمع کروا دیے گئے. یہ اپنے ولاگ میں الزام لگا رہا ہے کہ سب سے زیادہ جو تحائف ہیں توشہ خانہ سے وہ شریف خاندان نے لیے ہیں، وہ پیپلز پارٹی والوں نے لیے ہیں. ناظرین، اگر کسی موقع پہ اس بات کی انکوائری کرائی جائے اور بڑی تھارو انکوائری ہو، ان ڈیپتھ انکوائری ہو کہ دیکھا جائے کہ جن لوگوں نے تحائف توشہ خانے سے لیے تھے کتنی مالیت کے لیے، اور اس میں ایک نئی کیٹیگری یہ بھی بنائی جائے کہ توشہ خانہ سے تحائف حاصل کر کے پیسہ کس نے بنایا. یعنی وہ کون سے لوگ تھے جو اپنے آپ کو نیٹ اینڈ کلین کہتے تھے، ایماندار کہتے تھے، صادق اور امین کہتے تھے، لیکن توشہ خانہ سے تحائف حاصل کر کے مہنگے داموں مارکیٹ میں بیچ کے پیسہ کس نے بنایا. یہ انکوائری ہونی چاہیے. یہ دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہونا چاہیے. اور جب کبھی یہ انکوائری ہوئی تو خان صاحب کا نام جو ہے سر فہرست ہوگا اور نیچے کسی اور کا نام نہیں ہوگا. کہ خان صاحب وہ واحد سیاستدان ہے پاکستان کی تاریخ کے جس نے توشہ خانہ کو 20 اور 50% پہ لوٹا اور لوٹنے کے بعد جو تحائف حاصل کیے انہیں مارکیٹ میں بیچ دیا. باقی شریف خاندان نے بھی لیے ہوں گے، پیپلز پارٹی والے نے بھی لیے ہوں گے، سرکاری افسران نے بھی لیے ہوں گے، جو حکومتیں گزری ہیں ان کی کابینہ کے ارکان، ان کے وزراء نے بھی لیے ہوں گے. لیکن یہ کام کسی نے نہیں کیا ہوگا، یہ گندا کام کہ تحفہ لے کے مارکیٹ میں بیچ دینا، یہ کسی نے نہیں کیا ہوگا. اگر شاید یہ کہیں مستقبل میں یہ انکوائری ہو جائے تو خان صاحب کا جو نام ہے وہ سب سے جو ہے گندی کیٹیگری میں جو ہے وہ شامل کیا جائے گا. یہ ناظرین آپ لکھ لیں. اس کے علاوہ ناظرین یہ جو خبر ہے جو جناب عمران ریاض خان کہہ رہے تھے کہ عمران خان صاحب بڑے دلیر ہیں، انہوں نے نام نہیں بتایا کہ ان کا ایکس کا اکاؤنٹ جو ہے وہ کون آپریٹ کرتا ہے. خان صاحب سے وہ نام اگلوا لیا گیا اور بڑے طریقے سے وہ نام اگلوایا گیا. جب خان صاحب سے یہ سوال کیا گیا نا کہ کیا خان صاحب آپ بتائیں کہ آپ تو جیل میں ہیں، آپ کا جو ایکس اکاؤنٹ ہے وہ کون آپریٹ کرتا ہے، کیا جبران الیاس آپریٹ کرتا ہے؟ خان صاحب نے نفی میں جواب دیا کہ نہیں، جبران الیاس نہیں کرتا. لیکن جو دوسرا سوال تھا جو میں سمجھتا ہوں کہ NCCI کی جو ٹیم تھی، جو انکوائری ٹیم تھی، جو خان صاحب سے تفتیش کرنے، سوالات کرنے کے لیے پوچھی تھی، دوسرا سوال ٹریپ تھا. جب انہوں نے یہ کہا، خان صاحب سے سوال پوچھا تو پھر اگر آپ کا اکاؤنٹ جبران الیاس آپریٹ نہیں کرتا تو کیا موساد کرتی ہے، کیا CIA کرتا ہے، کیا بھارتی خفیہ ایجنسی راؤ آپ کے اکاؤنٹ کو آپریٹ کرتی ہے؟ تو خان صاحب کا جواب کیا تھا، یا خان صاحب کا جواب کیا ہونا چاہیے تھا؟ خان صاحب کا جواب تو یہ ہونا چاہیے تھا کہ نہیں، ان دشمن ممالک کی جو خفیہ ایجنسیاں ہیں اس کا میرے اکاؤنٹ کے ساتھ کیا لینا دینا، کیا تعلق بنتا ہے. لیکن خان صاحب نے یہ جواب نہیں دیا. خان صاحب نے جواب دیا جب یہ پوچھا گیا کہ کیا آپ کا ایکس اکاؤنٹ جو ہے موساد، CIA یا پھر را آپریٹ کرتی ہے. خان صاحب نے کہا کہ آپ سے زیادہ جبران الیاس جو ہے وہ محب وطن ہے. جبران الیاس کا تو اب سوال ہی نہیں ہوا تھا. خان صاحب نے پھر یہ جو جواب دیا، اس جواب میں خان صاحب نے دراصل اعتراف کر لیا کہ جبران الیاس امریکہ میں بیٹھ کے، بیرون ملک میں بیٹھ کے خان صاحب کا جو سوشل میڈیا کا اکاؤنٹ ہے اس کو آپریٹ کرتا ہے. خان صاحب یہ اعتراف کر چکے ہیں. اس کے علاوہ خان صاحب کی بہادری کی جو ڈنکے بجا رہا ہے عمران ریاض خان کے، خان صاحب بڑے دلیر ہیں، بڑے ڈٹ کے کھڑے ہیں، کوئی سپرمین ہیں. اتنے سپرمین ہیں، اتنے دلیر ہیں تو پارٹی پہ تو ان کی کوئی گرفت ہی نہیں. خان صاحب نے پارٹی کے جو اختلافات ہیں اس پہ ذمہ داری تفویض کی ہے بیرسٹر علی ظفر صاحب کو کہ آپ پارٹی کے اختلافات کو ختم کریں، یہ آپ کی ذمہ داری ہے. اب پارٹی کے اختلافات کیسے ختم ہوں؟ پارٹی کے اندر تو دھڑے بن چکے ہیں. خان صاحب ایک لیڈر کو کچھ بات کہتے ہیں، دوسرے لیڈر کو کچھ بات کرتے ہیں،
اور جیسے شیر افضل مروت نے کہا کہ میرے خلاف جو ہے خان صاحب کو اڈیالہ جیل میں جا کے کان بھرے گئے، اور مروت صاحب نے کچھ لوگوں کا نام بھی لیا، جو شخص کانوں کا کچا ہو، اس کے کانوں کے کچا ہونے سے پارٹی کے اندر اسی قسم کے اختلافات، اسی قسم کی دراڑیں پڑتی ہیں۔ تو علی ظفر صاحب کو بے شک ذمہ داری سونپی گئی ہے۔ یہ اختلافات پاکستان تحریک انصاف میں ختم ہونے والے نہیں، اور اختلافات کی ان دراڑوں کی جھلک ہم نے کب بھی دیکھی ہے، جب علی امین گنڈا پور صاحب جو ہیں وہ میڈیا کے سامنے یہ کہہ رہے تھے کہ ریاست کے خلاف کوئی نہیں لڑ سکتا، لیکن پارٹی کا ایک دھڑا ہے جو علیمہ خان صاحبہ سے جڑا ہے جو ریاست کے خلاف لڑ رہا ہے، اور علی امین گنڈا پور کہہ رہا ہے کہ ریاست کے ساتھ کوئی نہیں لڑ سکتا۔ تو ان کا تو آپس میں اتفاق اتحاد یہ ہے کہ یہ اوپنلی پبلکلی آ کے اپنے اختلافات کا اظہار کرتے ہیں، اور خان صاحب کے احکامات کا احترام اتنا ہے، ڈگنیٹی اتنی ہے کہ خان صاحب نے کہا تھا کہ پارٹی اختلافات کو آپ پبلکلی جو ہے وہ بیان نہیں کریں گے، لیکن پارٹی کے اختلافات جو ہے وہ پبلکلی منظر عام پہ لائے جاتے ہیں۔ جو جنید صاحب ہیں خیبر پختونخوا تحریک انصاف کے صدر، وہ علی امین گنڈا پور کے خلاف سٹیٹمنٹ دیتے ہیں، بیانات دیتے ہیں۔ علیمہ خان صاحبہ جو ہے وہ علی امین گنڈا پور کو ٹارگٹ کرتی ہیں۔ علی امین گنڈا پور یہ جو دوسرا دھڑا ہے ان کو بے وقوف کہتا ہے کہ یہ مولانا کے گھر چلے جاتے ہیں، مولانا سے ہمیں کوئی فائدہ نہیں مل سکتا۔ جب اختلافات اس حد تک موجود ہوں تو جو پرائم ایک ٹارگٹ ہے پاکستان تحریک انصاف کا کہ عمران خان کی ہم نے رہائی کرانی ہے، خان صاحب کی رہائی کو بھول جائیں۔ خان صاحب کی رہائی جو ہے وہ لیگل پروسیجر سے ہونی ہے، یہ مزاحمتیں کر کے یا 27 ستمبر کا جلسہ کر کے اس سے خان صاحب کی رہائی نہیں ہونے والی۔ اجازت چاہتے ہیں، اللہ حافظ۔